बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि इस वक्त किस कदर टेंशन ज़्यादा सिचुएशन चल रही है। इधर पाकिस्तान की जंग हो रही है अफगानिस्तान से। भारत जो है वो बयानात दे रहा है कि ईरान के ऊपर जो है वो अटैक कर देगा किसी भी वक्त। और आज जो इसके जो क्या कहते हैं आर्मी चीफ का जो बयान आया है वो एक अलग ही चीज है। वो सुनेंगे आपको हंसी आएगी। और साथ में नरेंद्र मोदी, ठीक है, ये दोगली कौम की क्या कहते हैं। अब ईरान ने इस वक्त क्या कारनामा अंजाम दिए। एक तो कल रात को अगर आपने वीडियो मिस कर दी तो वो देखिएगा जरा, तो उसके ऊपर जरा जिक्र करते हैं। हुआ क्या है, अभी ये हुआ है कि इन्होंने आज बल्कि कल ही 12 घंटे 14 घंटे हो चुके, यूएसएस का अब्राहम लिंकन, यूएसएस अब्राहम लिंकन, उसको बर्बाद कर दिए। सही तरीके का उसको ठोका है, वो भाग गए। अब आप खुद बताइए, इसमें तकरीबन 45-47 जो है वो हवाई जहाज मौजूद है। तकरीबन 5,000 के करीब जो है उसका जो वहां पर क्रू मेंबर होता है, सारा का सारा वर्कर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, इलेक्ट्रिशियंस हैं, डॉक्टर्स हैं, शेफ वगैरह है, क्लीनर, पता नहीं क्या क्या, फिर फौजी टौजी सब लोग हैं। ये जो धमाके हुए हैं उस वक्त वो अंदर, क्योंकि उन्होंने अंदर तो एक अलग दुनिया बनाई हुई है। आप सोचें कि 5,000 अफराद एक जहाज के ऊपर आ गए, तो वो जहाज कितना बड़ा होगा कि आप जो हम एक देखते हैं कि तकरीबन 13 हाथ के करीब, जैसे जो गैप है, इतना गैप उनके परों का होता है जहाजों का। जो ये फौजी आपके फाइटर जेट्स होते हैं, वो 45-47 वो खड़े में, तो इतने बड़े, ये आम अगर मेरे आपके सामने नजर आए तो हम लोग काफी, मतलब उसको अगर कवर करें तो 25-30 कदम तकरीबन उसको लगेंगे, ठीक है, या इससे थोड़े से कम होंगे। वो 45-47 जहाज उसके ऊपर खड़े हुए, उसमें फिर उसका गैप, वो अलग चीज, एक अलग ही दुनिया चलती हुई चली जा रही है। उसको ईरान ने बर्बाद कर दिया। ठीक, अब वो कह रहे हैं कि वो वहां से भाग गया, ठीक है। तो ये चीज आप देख लीजिए कि वो ईरान किस हद तक चला गई, क्योंकि आयतुल्ला मुस्तफा खामनई जो है, उन्होंने अब खुला वो कर दिया कि भाई खत्म, ठीक है, इनको उड़ा दो, बस छोड़ो नहीं, दफा करो इनको। और यही हाल है मिडिल ईस्ट में। आप देखें, अभी हमारे आसिम मुनीर साहब गए हैं। आसिम मुनीर साहब ने क्या, एक तो उनका जो ड्रेस है उसके ऊपर इस वक्त बड़ी वो हो रही है कि यार ये कोई जंगी जो है सिलसिला न चल पड़े ऐसे, क्योंकि वो ड्रेस ऐसी सिचुएशन में पहना जाता है जैसे पिछले साल हुआ था, ठीक है, कॉम्बैट ड्रेस जिसे कहा जाता है। अब वहां पर एक बयान आया है कि ईरान हमारा ब्रादर मुल्क है, लेकिन हम मस्जिद ये बैतुल्लाह की जो है काबतुल्लाह, इसकी हम हिफाजत करेंगे और इसके ऊपर कोई भी आ जाएगी तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये एक बयान आया है। इसका मैं जरा सा खुलासा कर दूं। देखें, अव्वल तो ये कि ये एक बहुत ही अजीब, ये लोगों को पता नहीं कैसा लग रहा होगा, मेरी नजर में बड़ा जो है ना कॉन्ट्रोवर्शियल बयान है इस सिचुएशन में, कि आप 57 इस्लामी ममालिक के सरबराह हैं, और अगर वाकई में इस वक्त खाने काबा की, बैतुल्लाह की यानी कि हिफाजत करनी है, तो सबसे पहले तो अमेरिकन और इसराइलीज को वहां से निकालें, क्योंकि ये हैं जिस जगह पे भी वो एक मनुष्य जानवर, ये दोनों कंट्रीज जहां पर होगी वो जगह पे जो मनुष्यत होगी, तो वहां से इनको निकाल के फेंके, ठीक है। नंबर 1 चीज। सेकंड चीज ये कि यहाँ पर यह बात होनी चाहिए थी कि हमें पता है कि ईरान ये हरकत कभी नहीं करेगा, इसलिए हम यहाँ पर आए हैं ताकि दोनों जो, मतलब अरब और अजम दोनों जो है नेशंस, इनको इकट्ठा करके रखें और इस बैतुल्लाह की हिफाजत मिलके करेंगे, ठीक है। तो ये होना चाहिए था उसूलन। और ज्यादा इसको मैं रिफाइन कर देता हूँ कि ये एक ऐलान होना चाहिए कि हमें हर मुल्क से जो है वो फौजी यहाँ पर चाहिए, और ईरान से भी जो है वो खाने काबा की हिफाजत के लिए हमें फौजियों की जरूरत है। बल्कि जरूरत नहीं है, हुक्म है कि फौरन आओ यहाँ पर, तो सब मिलके। इसका मतलब क्या होगा, ये होगी यूनिटी, ठीक है। आपने जो है वो वहां पर खाने काबा की हिफाजत के लिए, आपको याद होगा कि जब ये फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब इसके इस्लामी ममालिक के सरबराह नहीं बने थे, तब भारतीय जो थे वो खाने काबा की हिफाजत कर रहे थे। मतलब वो जो इसको मानते नहीं, वो लोग हिफाजत करेंगे, आप खुद सोचिए, ठीक है। तो इस तरीके से हिफाजत नहीं होती। ये हो गए अलग चीज। अब इनका जो भारत का एक वो है सिख मेजर कर्नल ब्रिगेडियर वॉट एवर,
وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران کے خلاف جنگ کرنے میں اسرائیل کی ہم پوری حمایت کرتے، کیونکہ ایران نہیں رہے گا تو پاکستان پہ پھر ہم 3 طرف سے 4 طرف سے حملے کریں گے۔ اب 3 طرف سے حملے کیسے ہوں گے؟ آپ کو یاد ہوگا کل میں نے ویلاگ میں جو بات کی تھی، میں نے یہی تو کہا تھا کہ یہ یہاں سے اپنی پراکسیز استعمال کر کے کریں گے ایران پہ اٹیک، ایران وہاں سے واپس حملہ کرے گا، اور پھر اس کے بعد یہ ہوگا کہ یہاں ایک الگ جنگ چھڑ جائے گی، اور ادھر سے جو ہے وہ ایران چاروں طرف سے لڑ رہا ہوگا، اسرائیل، امریکہ، عرب ممالک، اور یا پہ یونائٹڈ نیشنز وغیرہ کے نیٹو کے، وہ ان سے بھی لڑ رہا ہوگا۔ ٹھیک ہے، ان کا اس نے اینڈ میں کیا کہا ہے؟ ہمارا جو ہے وہ اسرائیل کا، اور ہمارا کیا ہے؟ اسرائیل کہہ رہا ہے گریٹر اسرائیل، اور ہمارا ہے اکھنڈ بھارت، تو وہ ایریا اسرائیل کا، یہ ایریا ہمارا، یہ بات کر رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے بلی کے خواب میں چچڑے تو ہوتے ہیں، لیکن الوقت کے خواب میں گوبر اور موتر، یہ ان کے خواب ہے۔ ٹھیک ہے، جو انشاءاللہ بہت جلدی جو ہے وہ ان کی ایسی کی تیسی ہونے والی ہے۔ تو یہ ان کی پلاننگ ہے ایسی سچویشن میں۔ اب افغانستان میں جو ہے وہ کل پاکستان نے اٹیک کیے، ٹھیک ہے، ان کے کئی جو افغانڈو تھے ان لوگوں کو جہنم حاصل کیے۔ اب وہاں سے کوئی کلپ اٹھا کے، کوئی پرانی کلپ اٹھا کے، یا آپس میں ان کی جو دہشت گردیاں ہوتی ہیں، کیونکہ میزائل سے، راکٹ لانچر سے کم تو بات کرتے ہیں، وہ ویڈیو اٹھا کے یہ بغیر جو بھگوڑا باہر بیٹھا ہے، بھگوڑا راجا، وہ دکھا رہے کہ دیکھو پاکستان کے جو ہے وہ عاصم منیر کے خلاف جو بکواس بھی اس نے کی، یہ وہاں پر تو جا کے خود یہودیوں کا بھانٹی کو تو گوبر کھا رہے ہیں، اور کہہ رہے کہ پاکستان نے جو ہے وہ معصوم لوگوں کے اوپر اٹیک کیا۔ میں تو اس کو تو لعنت بھیجوں، لعنت بھی خراب ہو جائے گی کہ عمران ٹو نا اس قدر بڑا ایک وہ ہے، کیا کہتے ہیں، نقص ہے، یاجوج ماجوج ہے یہ لوگ، کہ ان کو جو ہے نا بس یہ عمران ٹو بنے میں ہو گئے۔ اب کیا ہے، یہ کیوں کر رہے ہیں؟ ان کو بھارت سے اور اسرائیل سے پیسے ملتے ہیں پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے، تو ظاہر ضمیر فروش ہیں، تو ضمیر فروشی تو کرنی ہے انہوں نے، وہی کر رہے ہیں وہ، کیونکہ یہی تو کر کر کے ان لوگوں کے پاس جائیدادیں آتی ہیں، ورنہ حلال کے پیسوں سے کما کے آج تک ہم تو یہاں سے کراچی سے حیدرآباد تک نہیں جا سکے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ایک الگ بات ہے۔ تو اب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کیا نیریٹو ان کا کیا ہے، کہ آرم فورسز کے خلاف کر دو، بھارت ان کو چھوڑے، بھارت ان کو سب سے پہلے ذبح کرے گا، اور اسرائیل یہ کسی کام کے نہیں ہے، جو اپنے ملک کے نہیں ہو سکے، یہ کنجر کے بچے کیا عمران کے، کیا جو ہے وہ عوام کے، کیا اسلام کا ان سے کیا تعلق ہے؟ ٹھیک ہے، یہ شیطان کی پوجا کرنے والے کون۔ اب آ جاتے ہیں نریندر مودی کی طرف۔ مودی کہہ رہے ہیں کہ ایران جو ہے بعد آ جائے، ہمارے جو شپس ہیں ان کو چھوڑ دے، اور ہمارے اس سے جو ہے وہ اگر نہیں ہوا تو ہم پھر دوسرے طریقے سے نپٹیں گے، مطلب وہی والی کہانی جو کل رات کو میں نے آپ کو بتائی، اسی طریقے کی کہانی ہم یہ کر رہے ہیں۔ مطلب یہ ایران کو، مطلب تم ہو کیا، پہلے تو یہ دیکھو who the hell are you؟ اب وہ کیا، آپ کی اوقات کیا ہے؟ اتنے سے پاکستان سے تم لڑ نہیں سکے، وہ اتنے بڑے جائنٹ سے ایران سے تم لڑو گے، جس میں امریکہ اسرائیل کو اور پوری دنیا کو اس وقت ناک چلنے چل رہا ہے، اس سے یہ لڑیں گے، مطلب ان کو پتا نہیں ہے وہاں سے ایران، اگر پاکستان کا ایران کے ساتھ ہو گیا تعلق، اچھا افغانیوں کی یہاں پر غیرت نہیں آئے گی، کیوں؟ اب خیر یہ بات کا تک نہیں تھا، لیکن ہے کیونکہ ان کا جو ہے وہ مسلمان سے کوئی تعلق نہیں، ورنہ کہتے کہ خبردار کسی نے جب یہ کل خدا نہ خواستہ خانہ کعبہ پہ بھی حملہ ہو رہا ہوگا نا، تو افغانی جو ہے وہ انڈیا اور اسرائیل کو سپورٹ کرے گی، یہ بات لکھ لیجیے آپ، ٹھیک ہے؟ یہ ان کے مسلمان نہ ہونے کی دلیلیں ہیں، یہ آہستہ آہستہ پوری ہو رہی ہے۔ ان لوگوں کو کچھ نہیں پتا، یہ سوچے صرف اللہ اکبر کا نعرہ لگا دیا، گولی چلا دی، قتل کر دی، یہ جہاد ہے، یہی اسلام ہے۔ یہ اسلام نہیں بیٹا، پڑھ لکھ لیتے تو آج تم افغانی افغانڈو نہیں ہوتے، ٹھیک ہے؟ آج تم مودی کے جو ہے نا وہ تلوے نہیں چاٹ رہے ہوتے، آج تم یہودیوں کی تلوے نہیں چاٹ، یہودی کے تلوے کیسے نہیں چاٹیں گے؟ ظاہر ہے جو باپ ہے ان کا جو نسل ہے وہ تو بھائی یہ ہے حالات اس وقت، ٹھیک ہے؟ ایران نے دنیا کے چہرے پہ سے نقاب ہٹا دیا، کون اس کا ساتھ ہے، کون اس کے ساتھ ہے، کون اس کے ساتھ نہیں ہے، تو ایران نے جو وہ اپنے آپ کو، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ اس کے خلاف کھڑے ہو، اس کے حق میں کھڑے ہو، وہ اکیلا کافی ہے ماشاء اللہ سے، ٹھیک ہے؟ اللہ ایران کو قائم دائم رکھے، اور ہم مسلمانوں کو ایک ہونے کا جو وہ ایک توفیق عطا فرمائے۔ ایسے عید ہم کیسے منائیں گے مجھے تو نہیں سمجھ میں آ رہا، کہ اتنے برے حالات ہیں اور عید منانے کے لیے شاپنگ بھی ہو رہی ہے، میں تو نہیں کر رہا بھائی، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔